रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। कैफी नेटवर्क 1K के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके खिदमत में एक ऐसा वाक़या लेके हाजिर हुआ हूँ जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पेशतर यमन का बादशाह तुब्बा अव्वल हुमैरी था। एक मर्तबा वह अपनी सल्तनत के दौरे को निकला। 12,000 आलिम और हकीम और 1,32,000 सवार और 1,13,000 प्यादा अपने हमरा लिए और इस शान से निकला कि जहाँ भी पहुँचता उसकी शान व शौकत शाही देखकर मखलूक़े खुदा चारों तरफ से देखने के लिए जमा हो जाती थी। यह बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचा तो अहले मक्का से कोई उसे देखने न आया। फिर क्या हुआ, इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। जब बादशाह को देखने के लिए कोई नहीं आया तो बादशाह बहुत हैरान हुआ और उसने अपने वज़ीर आज़म से इसकी वजह पूछी तो उसने बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्लाह कहते हैं। उसकी और उसके खादिमों की जो यहाँ के बाशिंदे हैं तमाम लोग बेहद ताज़ीम करते हैं और जितना आपका लश्कर है इससे कहीं ज़्यादा दूर और नज़दीक के लोग इस घर की ज़ियारत को आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। फिर आपका लश्कर इनके ख्याल में क्यों आए? यह सुनकर बादशाह को गुस्सा आया और कसम खाकर कहने लगा कि मैं इस घर को खुदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल कराऊंगा। यह कहना था कि बादशाह के नाक, मुंह और आंखों से खून बहना शुरू हो गया। ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि उसके पास बैठने की भी किसी को ताकत न रही। इस मर्ज का इलाज किया गया मगर अच्छा नहीं हुआ। शाम के वक्त बादशाह के साथी आलिमों में से एक आलिम रब्बानी तशरीफ़ लाए और नब्ज़ देखकर फरमाया कि मर्ज आसमानी है और इलाज ज़मीन का हो रहा है। ऐ बादशाह, आपने अगर कोई बुरी नीयत की है तो फ़ौरन उससे तौबा कीजिए। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और खुद्दाम काबा के मुतअल्लिक़ अपने इरादे से तौबा किया। तौबा करते ही उसका वह खून और मादा बहन बंद हो गया और फिर सेहत की खुशी में उसने बैतुल्लाह शरीफ को रेशमी गिलाफ चढ़ाया और शहर के हर बाशिंदे को 7-7 अशरफी और 7-7 रेशमी जोड़े नजर किए। फिर यहाँ से चलकर जब मदीना मनव्वरा पहुँचा तो हमराही आलिमों ने जो आसमानी किताबों के आलिम थे वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरियों को देखा और नबी आखिरुज़्ज़मा की हिजरतगाह की जो अलामतें उन्होंने पढ़ी थी उनके मुताबिक उस सरजमी को पाया तो आपस में अहद कर लिया कि हम यहाँ ही मर जाएंगे मगर इस सरजमी को न छोड़ेंगे। अगर हमारी किस्मत ने साथ दिया तो कभी न कभी जब नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ़ लाएंगे हमें भी ज़ियारत का शर्फ हासिल हो जाएगा, वरना हमारे कब्रों पे तो ज़रूर ही कभी न कभी उनकी जूतियों की मुक़द्दस खाक उड़कर पड़ जाएगी जो हमारी निजात के लिए काफ़ी है। यह सुनकर बादशाह ने उन आलिमों के वास्ते 400 मकान बनवाए और उस बड़े आलिमों के मकान के पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खातिर 1-2 मंजिला उम्दा मकान तैयार कराया और वसीयत कर दी कि जब आप तशरीफ़ लाएं तो यह मकान आपकी आरामगाह होगी और उन 400 उलमा की काफ़ी इमदाद भी की। कहा तुम हमेशा यहीं रहो। फिर बड़े आलिम रब्बानी को एक ख़त लिख कर दिया और कहा कि मेरा यह ख़त उस नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर देना और अगर ज़िंदगी भर तुम्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का मौका न मिले तो अपनी औलाद को वसीयत कर देना
کہ نسلاً بعد نسلاً میرا یہ خط محفوظ رکھیں، حتیٰ کہ سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ یہ کہہ کر بادشاہ وہاں سے چلا۔ وہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 1000 سال بعد پیش ہوا۔ کیسے ہوا اور خط میں کیا لکھا تھا اس کو بھی سنتے چلیے۔ خط کا مضمون یہ تھا: کم ترین مخلوق طبع اول حمیری کی طرف سے شفیع المذنبین سید المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اما بعد، اے اللہ کے حبیب، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور جو کتاب آپ پر نازل ہوگی اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، اور میں آپ کے دین پر ہوں۔ بس اگر مجھے آپ کی زیارت کا موقع مل گیا تو بہت اچھا، ورنہ غنیمت، اور اگر میں آپ کی زیارت نہ کر سکا تو میری شفاعت فرما دینا اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کرنا۔ میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی بیعت کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اس کے سچے رسول ہیں۔ شاہ یمن کا یہ خط ان 400 عالموں کی نسلاً بعد نسلاً جان کی طرح حفاظت کی جاتی رہی، یہاں تک کہ 1000 سال کا وقت گزر گیا۔ ان عالموں کی اولاد اس کثرت سے بڑھی کہ مدینے کی آبادی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا، اور یہ خط دست بدست وصیت کے اس بڑے عالم ربانی کی اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط غلام خاص ابو لیلہ کی حفاظت میں رکھا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ پہنچے اور مدینہ منورہ کی الدائی گھاٹی سنیات کی گھاٹیوں سے آپ کی اونٹنی نمودار ہوئی، اور مدینے کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا کا استقبال کرنے کو ذوق در ذوق بھیڑ کی بھیڑ آ رہے تھے۔ کوئی اپنے مکانوں کو سجا رہا تھا، کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سب یہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف فرما ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نکیل چھوڑ دو، جس گھر میں یہ ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی وہی میری قیام گاہ یعنی رہنے کی جگہ ہوگی۔ چنانچہ جو 2 منزلہ مکان شاہ یمن طبع نے حضور کے خاطر بنوایا تھا وہ اس وقت حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا۔ اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جا کر ٹھہر گئی۔ لوگوں نے ابو لیلہ کو بھیجا کہ جاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شاہ یمن طبع کا خط دے آؤ۔ جب ابو لیلہ حاضر ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھتے ہی فرمایا، تو ابو لیلہ ہے؟ یہ سن کر ابو لیلہ حیران ہو گیا۔ حضور نے پھر فرمایا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، شاہ یمن کا جو میرا خط تمہارے پاس ہے وہ لاؤ، وہ مجھے دو۔ چنانچہ ابو لیلہ نے وہ خط دیا۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر زمانے میں چرچا رہا۔ خوش قسمت افراد نے ہر دور میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض پایا۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگلی پچھلی تمام باتیں جانتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں مکانوں اور بازاروں کو سجانا اور سجاوٹ کرنا صحابہ کرام کی سنت ہے۔ پھر آج اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں بازاروں کو سجایا جائے، گھروں کی سجاوٹ کی جائے اور جلوس نکالا جائے تو اسے بدعت کہنے والا خود کیوں بدعت نہ ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، دیے گئے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ چلتا رہے، اور ایک لائک ضرور کر دیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور صدقے جاریہ کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں اپنے دوستوں، احباب و رشتہ داروں میں، تاکہ انہیں بھی دین کی معلومات ہو جائے۔ پھر ملیں گے ایک اسلامی معلومات ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔